हुब्बुल वतन मिनल ईमान, वतन की मोहब्बत ईमान का हिस्सा होती है। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें एक मुकम्मल दस्तूर हयात अता फरमाया है और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें पिछली सारी कौमों से जुदागाना और एक भरपूर और हर किस्म की खुशबू से मामूर दीन अता फरमाया है। किसी भी और कौम की थोड़ी सी चीज़ को भी इस्लाम के अंदर शामिल करना या कुछ थोड़ी सी किसी से कोई चीज़ मुस्तार या उधार लेना, इस्लाम इसको पसंद नहीं करता। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहले यहूद बग़ैर टोपी के दस्तार बांधते, जब सर पे पगड़ी बांधते तो उनके सरों पर टोपियां नहीं होती थी। फरमाया तुमने टोपी पर दस्तार बांधनी है, यहूदियों की मुखालफत करनी है, तुमने अहले यहूद की मुखालफत करनी है। फरमाया नसारा का तरीका यह है कि वो दरमियान से मांग नहीं निकालते, सर में जब कंघी करते हैं तो दरमियान से मांग नहीं निकालते, तुमने दरमियान से मांग निकालनी, उनके तुमने मुखालफत करनी। फरमाया आतश परस्त यहूदी और बहुत सारी कौमों का तरीका यह है कि मूछें बड़ी रखते हैं, दाढ़ियाँ छोटी रखते हैं। फरमाया तुमने उनकी मुखालफत करनी है, मूछों को पस्त करना है और दाढ़ियों को बड़ा करना है। कोई चीज़ किसी और की मुस्तार लेकर दीन में शामिल करने को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद नहीं फरमाया, पसंद नहीं किया। फरमाया ये काम तुमने नहीं करना, तुम्हारी अलहदा एक शनाख्त है, तुम मुसलमान हो, तुम्हारा उठना बैठना खाना पीना चलना सोना जागना हत्ता कि तुम्हारा नमाज जनाजा भी दूसरों से मुनफरिद है। तुम लोगों ने किसी और कौम की किसी थोड़ी सी भी चीज़ को अपने मामलात में शामिल नहीं करना। इसको कहते हैं दो कौमी नजरिया, ये नजरिया है। इसी की बुनियाद पर पाकिस्तान बना था कि हिंदू एक अलग कौम है, मुसलमान एक अलग कौम है, उनका उठना बैठना खाना पीना हमसे बिल्कुल अलहदा है और हमारा उनसे बिल्कुल अलहदा है। तर्ज ज़िंदगी तर्ज मुआशरत मईशत कहीं मिलती नहीं हिंदुओं से मुसलमानों। लिहाजा हमें एक ऐसा वतन चाहिए, हमें एक ऐसा वतन चाहिए जिस वतन के अंदर मुसलमान अपने तरीके के मुताबिक उठें भी बैठें भी चलें भी सोएं भी। नमाज पढ़ने के लिए वतन नहीं बनाया गया कि हमने अजानें देनी है, नमाजें पढ़नी है, जमातें करानी है। ये काम हिंदुस्तान में आज भी होता है, वहाँ मस्जिदों में अजान भी होती है, जमात भी होती है, तिलावत भी होती है, मदारस भी हैं, मसाजिद भी हैं, अरबी अदब भी है, सारा कुछ है। वो परेशान करते हैं, इससे कता नज़र करते हैं, वो तकलीफ देते हैं, लेकिन पाबंदी नहीं है। ये सारे काम वहाँ भी, पाकिस्तान नमाज के लिए नहीं बना, पाकिस्तान तिलावत के लिए फ़कत नहीं बना, पाकिस्तान नबी पाक के निज़ाम के लिए बना है कि कचहरी में हुजूर का दीन नाफिज किया जाएगा, असेंबली में नबी पाक का दीन नाफिज किया जाएगा। हज़रत उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु के तरीक़ों के मुताबिक हुक्मरान इस मुल्क को चलाएंगे, इसलिए पाकिस्तान बनाया गया था। अब तो कोई ये नारा नहीं ना लगाता, कोई जमात भी ये नारा नहीं लगाती जितनी सियासी जमातें हैं। हालांकि पाकिस्तान का नारा आज भी हर आदमी को पता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि। लेकिन कोई भी सियासी जमात अब इस नारे को लगाने को तैयार, बल्कि इस नारे से कामते हैं सियासी हुक्मरान। उनको डर आता है, उनको पता है कि जब पाकिस्तान का तर्जुमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह होगा तो सबसे पहले हमारे लिए मुश्किल बनेगी। हमें सबसे पहले एहतसाब के कड़े मराहल से गुजरना पड़ेगा। देखे ना, जमहूरियत के लिए अगर पाकिस्तान बना था तो जमहूरियत, तो मैं हमेशा कहता हूँ हिंदुस्तान की जमहूरियत आज भी पाकिस्तान से बड़ी मुस्तहकम है। एक दफ़ा भी वहाँ डिक्टेटर की हुकूमत नहीं आई। तो ये जो हमें बताया जाता है, सबक पढ़ाया जाता है, हमारी नौजवान नस्ल आज तक हर आदमी आता है। मैंने काफ़ी पहले भी कहा था कि लोग हमें नए नए नुकात देते हैं, कोई 10 नुकात देता है, कोई 14 नुकात देता है, कोई 16 नुकात देता है। हमें ज़रूरत नहीं तुम्हारे नुकात की, इसलिए कि हमें सारे नुक्ते खुतबा हुज्जतुल विदा पे नबी पाक ने अता फरमा दिए हैं सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। किसी नुक्ते की ज़रूरत नहीं है, हम हाजत नहीं महसूस करते। जब कोई पार्टी मंशूर देती है, दस्तूर देती है, तो मैं तो हैरान होता हूँ कि क्या कर रहे हैं ये लोग। हमें ज़रूरत नहीं किसी मंशूर दस्तूर की,
سارے منشور، سارے دستور، سارے قانون، ساری باتیں آمنہ کے لال ہمیں عطا فرما گئے ہیں، ضرورت نہیں ہے۔ پاکستان بنا تھا دو قومی نظریے کی بنیاد پر۔ نظریہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ۔ حکمران اس کو بھول گئے اور انہوں نے قوم کی ذہن سازی اس طرح کی، میڈیا کو ساتھ ملا کے بچوں کا ذہن اس طرح کا بنایا کہ قوم بھی تیار نہیں ہوتی۔ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قوم تیار، حالانکہ کافر کو آپ کی نماز سے کوئی مسئلہ نہیں۔ یورپ میں کبھی پابندی لگی ہے کہ مسجد نہ بناؤ؟ کبھی وہاں کسی نے کہا ہے قرآن پاک نہ لے کے آؤ؟ کبھی کسی نے کہا ہے؟ وہاں پابندی نماز پہ نہیں ہے۔ ان کو ڈر تو نظام مصطفیٰ سے آتا ہے کہ دین نافذ نہیں ہونا چاہیے۔ تو میرے بھائی، پاکستان ایک نظریاتی وطن ہے۔ جتنا دوڑ سکتے ہیں میں اور آپ دوڑ لیں، جتنا دوڑ سکتے ہیں، جہاں تک یہ قوم بھاگ سکتی ہے بھاگ لے۔ یہ اس چہرے کو اپنا لے یا اس چہرے کو اپنا لے یا اس کو آزما کے دیکھ لے، چونکہ اس وطن کی بنیاد کلمہ ہے تو یہاں سکون بھی اسی وقت آئے گا جب حکومت بھی کلمے والے رسول کی آئے گی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی۔ اور اسلام ہر جگہ یہ بتاتا ہے کہ ملک کس کے ہیں؟ اللہ کے۔ تو نظام کس کا ہونا چاہیے؟ اللہ کا، اللہ کے دین کا۔ دنیا کی سب سے بڑی ہجرت ہوئی تھی جب پاکستان بنا تھا، دنیا کی سب سے بڑی ہجرت۔ 10,000 عورتوں کی عزتیں لوٹی گئیں جب یہ وطن بنا، لاکھوں لوگوں نے جانوں کی قربانیاں دیں۔ ابھی 15-20 سال پہلے ہندوستان کا پنجاب کا جو علاقہ ہے اس کو کھولا گیا تو ایک کنویں سے ابھی بھی ہڈیاں ملی ہیں جو سکھوں نے کاٹ کر مسلمان کنویں پورا بھر دیا تھا۔ اس تکلیف کے ساتھ وطن بنا، کس لیے؟ جمہوریت کے لیے، حکمرانوں کے للے تللے کے لیے، ان کی بڑی کاروں جیپوں اور مرسڈیز کے لیے، اس لیے کہ یہاں روز نیا بل آئے گا، آج گورنر راج ہے تو آج فلاں ہے تو آج فلاں ہے۔ یہ ساری حکومتیں اگر وہی قانون جو انگریز کا بنا ہوا ہے اور وہی ساری دفعات جو آپ کے ہاں نافذ ہے وہی ہندوستان میں نافذ ہے تو بتایا جائے پھر وطن کیوں بنایا گیا تھا؟ پھر کیا ضرورت تھی؟ یہ سارے کام تو وہاں بھی ہو رہے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی، وطن کے نظریے کو سمجھے۔ وطن بنا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اقبال جو بانی پاکستان ہے، جو مصور پاکستان ہے، جو تصویر دینے والے ہیں پاکستان، ان سے کسی نے کہا تھا کیوں پاکستان بنانا چاہتے ہو؟ ہم جو ایک ملت جو ہیں، ہندوستانی ایک ملت ہے، قوم ہے، تو کیا ضرورت ہے؟ تو اقبال کہنے لگے اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی۔ نبی پاک کی قوم اپنی ترکیب کے لحاظ سے ہر قوم میں خاص ہے۔ دین کا نفاذ چاہیے، دین نافذ ہونا چاہیے۔ نبی پاک ایک اسٹیٹ کے سربراہ بنے تھے، مدینہ منورہ میں حضور نے نظام بنایا۔ آج میں ایک نئی بات آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں۔ رونا روتے زمانے بیت گئے، اب آگے کی طرف دیکھنا ہے۔ جو قومیں ماضی کی لکیر پیٹتی رہتی ہیں وہ مایوس ہو جاتی ہیں، ان کے جذبے ٹوٹ جاتے ہیں۔ اب ماضی کو پیٹنے کی بجائے مستقبل کی روشنی کو دیکھنا چاہیے۔ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی وطن کی تعمیر کے لیے جو جذبات دیے ہیں ان جذبات پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ حکمران تو جو کر رہے ہیں وہ تو کر ہی رہے ہیں، اور جو وہ کریں گے وہ بھی سب کو نظر آ رہا ہے، اور ہمیں سمجھ لگ رہی ہے کہ آئندہ بھی کیا ہونے جا رہا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے۔ ایک جملہ میں کہنے لگا ہوں، اگر کسی کو تکلیف ہو تو مجھے خوشی ہوگی۔ ایک جملہ میں کہنے لگا ہوں، اگر کسی کو پریشانی ہوگی تو مجھے بڑا ہی اچھا لگے گا۔ کسی بڑے آدمی کو پریشانی ہوگی تو مجھے خوشی ہوگی۔ وہ جملہ کیا ہے وہ سن لیں۔ یہ ملک حکمرانوں کا نہیں ہے، یہ ملک عوام کا ہے۔ اس لیے کہ حکمرانوں کے بچے تو یورپ میں رہتے ہیں، ان کی تو ٹکٹیں بک ہوتی ہیں، جب تک یہ اسمبلی میں ہوتے ہیں یہاں ہوتے ہیں، اور جب حکومتیں ختم ہوتی ہیں تو یہ یہاں موجود۔ ان سب کے تو باہر کاروبار ہے، رہائشیں ہیں، اولادیں ہیں۔ تو یہ وطن کس کا ہے؟ پاکستان وطن کس کا ہے؟ یہ ہمارا وطن ہے، یہ حکمرانوں کا نہیں ہے۔ دیکھیں نا، گھر اس کا ہے جس نے گھر کے اندر رہنا ہے، جس نے گھر میں رہنا نہیں اس کا وطن ہم نے رہنا ہے، ہماری نسلوں نے رہنا ہے، ہمارے ماں باپ رہے، ہم رہ رہے ہیں، ہماری آنے والی نسلیں رہیں گی۔ تو وطن پھر کس کا ہوا؟ ہمارا۔ حکمرانوں کا وطن گھر جو ہمارا ہے،
تو ہم کسی کے ذمہ کیوں لگاتے ہیں؟ ہم اپنے وطن کا خود خیال کیوں نہیں کرتے؟ اس بات کو یاد کر لے، میرے نبی پاک علیہ السلام مکہ مکرمہ سے تشریف لائے تھے، حضور مہاجر بن کے مدینے آئے تھے، لیکن بخاری مسلم کی ایک ایسی حدیث ہے جس کی میں نے کبھی شرح نہیں پڑھی، اور میں اس حدیث کی شرح میں کبھی نہیں گیا اور جانا چاہتا بھی نہیں۔ نرالا رنگ ہے اس حدیث پاک کا۔ میرے محبوب پاک علیہ السلام مہاجر بن کے مدینے آئے، لیکن حضور نے ایک موقع پہ فرمایا سنو بھائی مہاجرین و انصار، کان کھول کے سنو۔ اب مہاجرین میں شامل کون کون تھے؟ حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی، حضرت مصعب ابن عمیر، حضرت بلال حبشی، یہ سب لوگ مہاجر تھے۔